السلام علیکم ورحمت اللہ وبرکاتہ۔ پری کے خواب کیسے ہوتے ہیں، خواب میں پری دیکھنا کیسا ہوتا ہے، اچھا ہوتا ہے یا برا، اور اس کی تعبیر کیسی ہوتی ہے؟ آج کی اس ویڈیو میں ہم آپ سے یہی باتیں کرنے والے ہیں، اور پری سے متعلق جتنے خواب ہو سکتے ہیں کوشش کریں ہیں سب کی تعبیریں آپ کی خدمت میں ہم پیش کر دیں۔ سب سے پہلے حضرت ابو ہریرہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی ایک روایت آپ سماعت فرمائیں۔ حضور صلی اللہ علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا کہ خواب میں پری کا دیدار کرنا دولت اور بزرگی ملنے کی دلیل اور نشانی ہوا کرتا ہے۔ اس سے یہ بات تو کلیئر ہو گئی کہ خواب میں پری دیکھنا اچھا ہوتا ہے اور اس کی تعبیر بھی اچھی ہوتی ہے۔ اب خواب بھی سن لیجئے، چند خوابوں کی تعبیر بھی ہم آپ کی خدمت میں پیش کرتے ہیں، اور اخیر میں حضرت امام جعفر صادق علیہ الرحمہ نے خواب میں پری دیکھنے کی جو پانچ تعبیریں یا پانچ وجہ بیان فرمائی ہیں وہ بھی پیش کریں گے۔ پہلا خواب ہے پری کو بدصورت دیکھنا۔ کسی شخص نے خواب میں پری دیکھی اور وہ جیسے پری کی خصوصیت ہے خوبصورت ہونا، دل ربا ہونا، دل کو لگنے والی ہونا، ویسی نہیں تھی، بدصورت تھی، تو یہ خواب اچھا نہیں ہے، بلکہ یہ غم اور مصیبت اور پریشانی آنے کی دلیل اور نشانی ہے۔ دوسرا خواب ہے خوبصورت پری کو مردہ دیکھنا۔ کسی شخص نے خواب میں کوئی خوبصورت پری دیکھی لیکن وہ زندہ نہیں تھی، مر چکی تھی، تو یہ خواب بھی اچھا نہیں ہے، بلکہ اس کی تعبیر یہ ہے کہ خواب دیکھنے والے کا کام بیکار ہوگا، اس کا کام ڈسٹرب ہوگا اور اس کا کام بگڑے گا، اس کے لیے مشکلیں کھڑی ہوں گی۔ تیسرا خواب ہے پری کے ساتھ جنگ کرنا۔ کسی شخص نے خواب میں دیکھا کہ وہ پری کے ساتھ خواب میں لڑ رہا ہے، تو یہ خواب اس بات کی دلیل ہے کہ خواب دیکھنے والے کا کام فساد اور بگاڑ کا شکار ہوگا، یعنی یہ اپنے کام اور اپنے مقصد میں کامیاب نہیں ہوگا۔ چوتھا خواب ہے خود کو پری کے درمیان دیکھنا۔ کسی شخص نے خواب میں دیکھا کہ وہ پریوں کے درمیان میں ہے، پریاں اس کے ساتھ ہیں، تو اس کی تعبیر یہ ہے کہ خواب دیکھنے والا سفر کو جائے گا، اور وہ سفر اس کے لیے بہت مبارک، خیر اور فائدے کا بہترین ذریعہ ثابت ہوگا۔ پانچواں خواب ہے پری کا بہت مہربانی اور عزت سے پیش آنا۔ کسی شخص نے خواب میں دیکھا کہ کوئی پری ہے جو اس سے بہت عزت اور مہربانی سے پیش آ رہی ہے اور اس کا بہت اکرام کر رہی ہے، تو اس کی تعبیر یہ ہے کہ خواب دیکھنے والے کی مشکلیں آسان ہو جائیں گی اور سہولت سے وہ اپنے جائز مقاصد میں آسانی کے ساتھ کامیابی حاصل کر لے گا۔ چھٹا خواب ہے پری کا سونا چاندی دینا۔ کسی شخص نے خواب میں دیکھا کہ اس کو پری نے سونا چاندی دی ہے، تو یہ بہت مبارک اور متبرک خواب ہے، اور اس کی تعبیر یہ ہے کہ خواب دیکھنے والے کو دولت اور حلال روزی خوب کثرت سے ملے گی۔ ساتواں خواب ہے پری کو بیمار دیکھنا۔ کسی شخص نے دیکھا کہ پری ہے، وہ بیمار ہے، تو یاد رکھیں خواب میں پری کو بیمار دیکھنا یہ خواب دیکھنے والے کی بدحالی کی دلیل ہے کہ خواب دیکھنے والے کے حالات اچھے نہیں ہیں اور وہ مشکلوں سے گزر رہا ہے، یہ خواب اسی کی جانب اشارہ کر رہا ہے۔ تو یہ ہم نے پری سے متعلق سات خوابوں کی تعبیریں آپ کی خدمت میں پیش کی ہیں۔ باقی اس کے علاوہ پانچ تعبیریں، پانچ وجوہات حضرت امام جعفر صادق علیہ الرحمہ نے یہ بیان کی ہیں کہ جس نے پری دیکھی ہے خواب میں اچھی حالت میں، خوبصورت اپنی حقیقی حالت میں، تو اس کی تعبیر یہ ہے کہ خواب دیکھنے والے کو اچھا دوست ملے گا، اور دوسری تعبیر اس کی یہ ہے کہ خواب دیکھنے والا دولت مند ہوگا۔ جس نے پری کو اس کی اصلی حالت میں دیکھا ہے، اس کی ایک تیسری تعبیر یہ ہوتی ہے کہ خواب دیکھنے والے کی جائز مقاصد اور مرادیں پوری ہوں گی، اور چوتھی وجہ یہ ہوتی ہے کہ خواب دیکھنے والا بزرگی اور عزت پائے گا، اور پانچویں وجہ ہے کہ کوئی بیہودہ اور نامناسب کام کرے گا یہ خواب دیکھنے والا۔ پری کو اس کی اصلی حالت میں، خوبصورت حالت میں دیکھنے کی
یہ پانچ تعبیریں حضرت امام جعفر صادق علیہ الرحمہ نے بیان کی ہیں۔ امید کرتے ہیں یہ کلپ آپ کو بہت پسند آئی ہوگی۔ ایک بات یاد رکھیں کہ ان پانچ تعبیروں میں سے آپ اپنے خواب کی تعبیر خود فٹ نہ کریں، بلکہ آپ کے لیے بہتر مشورہ یہ ہے کہ جب بھی آپ اس طریقے کا کوئی خواب دیکھیں تو کسی ماہر کے سامنے اپنے خواب کا تذکرہ کر کے، اپنے حالات بتا کر اپنے خواب کی تعبیر معلوم کر لیں، تاکہ وہ آپ کے حالات کے حساب سے جو تعبیر بہتر ہو وہ آپ کے لیے بیان کر سکیں۔ باقی ان خوابوں کے علاوہ اگر کسی خواب کی تعبیر ہم سے آپ جاننا چاہتے ہیں تو اس کا طریقہ یہ ہے کہ آپ ہماری کسی بھی ویڈیو کی کمنٹ سیکشن میں جائیں اور اپنا خواب لکھتے ہوئے جس نے خواب دیکھا اس کے بارے میں چند ضروری انفارمیشن ہم سے شیئر کریں، پھر انشاءاللہ ہم آپ کے خواب کی تعبیر ضرور بیان کریں گے۔ یہ بتائیں ہمیں خواب مرد نے دیکھا یا عورت نے، شادی شدہ ہے یا کنوارا ہے، خواب دیکھنے سے پہلے استخارہ تو نہیں کیا تھا، جہاں خواب دیکھا وہاں کا موسم کیسا ہے، خواب رات میں دیکھا یا دن میں، اور خواب دیکھنے والے کا نام کیا ہے۔ اس طرح پورا خواب لکھ دیں، پھر آنے والے فرائیڈے کمنٹ بکس کے نئے ایپیسوڈ میں انشاءاللہ ہم آپ کے خواب کی تعبیر ضرور بیان کریں گے۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔